अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये आँखें ले जाएगी जहन्नम। दोस्तों, आजकल हमारे माशरे में जो आम है वो है बेहयाई, बदनज़री, जो कि हम इन चीज़ों को हल्का गुनाह समझते हैं। आप मेहरबानी कर हमारे इस वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखें और सवाब की नीयत से अपने दोस्त और अहबाब में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें अल्लाह के वास्ते। दोस्तों, बदनज़री मतलब किसी गैर महरम को देखना। ज़्यादातर मोबाइल में लोग ज़्यादा ये चीज़ करते हैं क्योंकि बाहर देखने से डर रहता है कि कहीं किसी को पता ना चल जाए, इज़्ज़त चली जाएगी। लेकिन अकेले में जो फ़ोन में देखते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उन्हें देख रहा होता है, फ़रिश्ते लिख रहे होते हैं। वहाँ लोगों की नज़रों में ज़लील होने से डर रहे हैं। लेकिन अफसोस, अल्लाह सुब्हानहू व तआला और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की नज़रों में ज़लील होने से क्यों नहीं डर रहे हम? अल्लाह कुरान मुक़द्दस में फ़रमाता है, ईमान वालों से कह दीजिए अपनी निगाहें नीचे रखें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें, उसमें उनके लिए पाकीज़गी है। बेशक अल्लाह को ख़बर है उसकी जो कुछ वो करता है। अल्लाह ने फरमाया है कि अपनी निगाहों की हिफाजत करो, लेकिन हम ये हुक्म को भूल जाते हैं। नमाज, रोज़ा, ज़कात, सदक़ा सब करते हैं, सिर्फ़ इन चीज़ों को ही फ़र्ज़ समझते हैं जो हमारे 5 अरकान में है। नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, क्या सिर्फ़ यही फ़र्ज़ है? हमें अपनी निगाहों की हिफाजत करना भी फ़र्ज़ है। दोस्तों, अगर इस्लाम ने मर्दों को खुले अल्फाज में नीचे निगाह का हुक्म दिया है तो याद रखिए औरतों को भी फरामोश नहीं किया है, क्योंकि औरतों और मर्दों का ख़ामिर एक ही है। उनके बारे में इरशाद है कुरान, ईमान वालियों से कह दीजिए कि अपनी निगाहें नीचे रखें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें। इन दोनों आयतों का लबो लिहाजा इस हकीकत को बता रहा है कि आँखों की बेबाकी ही गुनाह का और शहवत यानी हवस का इर्तिकाब करवाती है। ऐसी हालत में इंसान की अक्ल पर पर्दा पड़ जाता है। अल्लाहु अकबर। नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नज़र इब्लीस के तीरों में से एक जहर आलूदा तीर है। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आँखों का ज़िना देखना है। ज़ुलेखा अगर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ना देखती तो जज्बात के हाथों बेकाबू होकर गुनाह की दावत ना देती। थोड़े लम्हों की बेताबी ने उसके इस काम का तज़किरा कुरान मुक़द्दस में करवा दिया। इबरत हासिल करनी चाहिए कि बदनज़री की रसवाइयाँ कितनी बड़ी और बुरी है। काबिल ने हाबिल की बीवी के हुस्न जमाल पर नज़र डाली तो दिलो दिमाग पर ऐसा भूत सवार हुआ कि अपने भाई को ही कत्ल कर दिया। दुनिया में सबसे पहली नाफरमानी का मुर्तकिब हुआ और कुरान में उसके बुरे काम का तज़किरा हुआ। बदनज़री ज़िना की पहली सीढ़ी है। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आँखों का ज़िना देखना है, कानों का ज़िना सुनना है, ज़ुबान का ज़िना बोलना है, हाथ का ज़िना पकड़ना है, पाँव का ज़िना चलना है, दिल आरज़ू और तमन्ना करता है, शर्मगाह उसकी तस्दीक या तस्कीब करती है। अल्लाहु अकबर। दोस्तों, इमाम गज़ाला रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि नज़र खटक पैदा करती है। खटक सोच को वजूद बख्शती है। सोच शहवत यानी कि हवस को उभारती है और शहवत इरादे को जन्म देती है। इससे मालूम हुआ कि ज़िना का इरादा तब होता है जब इंसान गैर महरम को देखता है। अगर देखेगा ही नहीं तो इरादा ही नहीं होगा। मालूम हुआ कि बदनज़री ज़िना की पहली सीढ़ी है। मोमिन को चाहिए कि पहली सीढ़ी चढ़ने से ही परहेज़ करे। दोस्तों, बदनज़री की एक किस्म वो नंगी तस्वीर देखना है जो अखबारों और किताबों की ज़ीनत बनती है। फ़िल्मों और ड्रामों में काम करने वाली औरतों की तस्वीर देखना, रास्ता चलते सड़क के किनारों पर लगे बोर्ड पर बनी हुई तस्वीरात देखना, BFGF तस्वीर छुपा कर तन्हाई में लालचाई नज़रों से देखना, ये इंटरनेट पर पेशवार बदकार लड़कियों की वीडियोस और तस्वीर देखना सब के सब हराम हैं। तस्वीर देखना ज़िंदा इंसान को देखने से ज़्यादा ख़तरनाक है। राह चलते गैर महरम को इतनी बारीकी से नहीं देखा जा सकता जैसे कि तस्वीर में देखा जा सकता है। इससे ज़्यादा मोहतात रहने की ज़रूरत है। किसी बदहाल शायर ने तस्वीर की तारीफ़ करते हुए कहा है कि तेरी तस्वीर में एक बात तुझसे भी निराली है, जितना चाहे बोसा ले लूँ, ना झिड़की है ना गाली है। नाउज़ बिल्ला।
دوستو بد نظری سے عمل کی توفیق چھن جاتی ہے۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ بد نظری نہایت ہی مہلک مرض ہے۔ ایک تجربہ تو میرا ہی بہت احباب پر ہے، ذکر اور عبادت میں لذت اور جوش کی کیفیت ہوتی ہے، مگر بد نظری کی وجہ سے عبادت کی لذت فنا ہو جاتی ہے، اس کے بعد عبادت کا رفتہ رفتہ چھٹنے کا ذریعہ بھی بن جاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ مثال کے طور پر اگر تندرست نوجوان بیمار پڑ جائے اور بیماری جانے کا نام ہی نہ لے تو دبلاپن اور کمزوری کی وجہ سے چلنا پھرنا اس کے لیے مشکل ہو جاتا ہے، کوئی کام کرنے کو دل ہی نہیں چاہتا۔ اسی طرح جس کو بد نظری کی بیماری لگ جائے نا، وہ باطنی مطلب کہ اندر سے ہی کمزور ہوتا جاتا ہے، نیک اعمال کرنا اس کے لیے مشکل ہو جاتا ہے، دوسرے لفظوں میں اس سے عمل کی توفیق ہی چھین لی جاتی ہے۔ اللہ اکبر۔ دوستو بد نظری سے حافظہ یعنی کہ یادداشت کمزور ہوتا ہے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے استاد امام واقعہ رحمۃ اللہ علیہ سے اپنے حافظے کی شکایت کی۔ انہوں نے وصیت کی کہ اے طالب علم، گناہوں سے بچ جاؤ، کیونکہ علم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نور ہے، یہ نور گنہگاروں کو عطا نہیں کیا جاتا۔ کالج، یونیورسٹی اور مدارس میں پڑھنے والوں کے لیے اس میں عبرت کا درس موجود ہے۔ دوستو شیخ واسطی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب اللہ کسی کو ذلت دینا چاہتا ہے، اسے خوبصورت چہرے دیکھنے کی عادت میں مبتلا کر دیتا ہے۔ اللہ اکبر۔ غیر محرم کی طرف دیکھنے والا جلد یا دیر سے عشق مجازی میں مبتلا ہو جاتا ہے، وہ مخلوق کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے۔ یہ عمل شرک خافی ہے۔ شرک ایسا گناہ ہے جو کیے ہوئے عمل کو ضائع مطلب کہ ویسٹ کر دیتا ہے، اس کو کہتے ہیں نیکی برباد، گناہ لازم۔ احادیث پاک میں اللہ تعالیٰ لعنت برسائے دیکھنے والے پر اور دیکھنے کا موقع دینے والے پر۔ گناہ کی ابتدا شروعات نظر سے ہوتی ہے، جیسے کہ آگ اور شعلوں کی ابتدا ایک چنگاری سے ہوتی ہے، اسی لیے شرمگاہ کی حفاظت کے لیے نظر کی حفاظت ضروری ہے۔ دوستو اللہ سبحانہ و تعالیٰ لعنت کرتا ہے بد نظری کرنے والے مرد اور عورتوں پر۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی کہ شیر اور اژدہے کے پیچھے چلے جانا، لیکن غیر نامحرم کے پیچھے ہرگز نہ جانا، کیونکہ شیر اور اژدہا پلٹ آئے تو موت کے منہ میں چلے جاؤ گے، لیکن اگر عورت پلٹ آئے تو جہنم کے منہ میں چلے جاؤ گے۔ اللہ اکبر۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کو پوچھا کہ زنا کی شروعات کہاں سے ہوتی ہے؟ فرمایا کہ آنکھوں سے۔ بد نظری سے چہرے کو بے نور کر دیا جاتا ہے۔ احادیث پاک میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، یا تم اپنی نگاہ نیچے رکھو گے اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو گے، یا پھر اللہ تمہاری صورتیں بدل دے گا۔ شکل بدلنے کی ابتدا یہی ہے کہ چہرہ بے نور کر دیا جائے گا، خوبصورتی کے باوجود چہرہ بے رونق ہوگا۔ اچانک نظر معاف ہے۔ دوستو اچانک نظر معاف ہے۔ ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سوال پوچھا تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے علی، ایک مرتبہ نظر پڑ جانے کے بعد دوبارہ نہ دیکھو، کیونکہ تمہارے لیے صرف پہلی نظر معاف ہے، دوسری نہیں۔ اس سے معلوم ہوا کہ اچانک نظر معاف ہے، لیکن اگر پہلی ہی نظر ارادتاً پڑی ہو تو حرام ہے، یاد رکھے۔ اور پہلی نظر معاف ہونے کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ پہلی نظر ہی اتنی بھرپور ہو کہ دوبارہ دیکھنے کی ضرورت ہی نہ رہے۔ بد نظری سے بچنے پر ایمان کی مٹھاس۔ مسند احمد میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ کوئی مسلمان جب پہلی مرتبہ کسی عورت کی خوبصورتی دیکھے پھر اپنی نگاہ پست کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کو عبادت میں لذت عطا فرماتا ہے۔ طبرانی میں احادیث ہے کہ اللہ فرماتے ہیں، جس نے میرے ڈر کی وجہ سے بد نظری چھوڑ دی، میں اسے ایسا ایمان عطا کروں گا جس کی حلاوت وہ دل میں محسوس کرے گا۔ کتنا نفع مند سودا ہے کہ بد نظری وقتی اور عارضی لذت کو چھوڑنے پر ایمان کی دائمی حلاوت اور شیرینی نصیب ہوتی ہے۔ سبحان اللہ۔ ثابت ہوا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسے شخص کے سینے میں ٹھنڈک ڈال دیتا ہے، پس جو شخص غیر محرم پر نظر بازی کی لذت کو ترک کرے گا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو عبادت اور ایمان کی لذت عطا کرے گا۔ سبحان اللہ۔
دوستو اس سے معلوم ہوا کہ اللہ کو بد نظری سے کتنی نفرت ہے۔ میرے عزیزوں، بھائی اور بہنوں، اگر آپ اس چیز میں ملوث ہے تو توبہ کا دروازہ ابھی بھی بند نہیں ہوا ہے۔ اگر اسی حال میں موت آ گئی تو کیا بنے گا؟ یہ جو آنکھیں ہیں یہ اللہ کی دی ہوئی امانت ہے، اس میں خیانت نہ کریں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جس چیز کو دیکھنے سے حرام کر دیا ہے اسے نہ دیکھیں۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ اندھے کھڑے کیے جائے، کیونکہ ایک احادیث پاک میں ہے کہ کچھ لوگوں کو اللہ اندھا کھڑا کرے گا۔ وہ اللہ سے کہیں گے کہ یا اللہ، ہم تو دنیا میں بینا مطلب کہ اندھے نہیں تھے۔ اس سے یہ ثابت ہوا کہ کچھ لوگوں کو اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا دیدار نصیب نہیں ہوگا۔ تو کہیں ایسا نہ ہو کہ دنیا میں ہم غافل ہو کر بد نظری کرتے رہے اور بن توبہ کے مر گئے، اور ہم اس زمانے میں ہیں کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زیارت نصیب نہیں ہے، اور اگر وہاں بھی دیدار نصیب نہ ہوا تو توبہ کر لے، ابھی بھی وقت ہے۔ اللہ تو توبہ کرنے والوں کو بہت پسند کرتا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو توبہ بہت عزیز ہے، جس کے بعد پھر سے وہ گناہ نہ کیا جائے۔ دوستو ہماری ویڈیو کو اپنے تک مت رکھیے، پلیز اپنے دوست اور احباب میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور صدقہ جاریہ کے حقدار بنیں۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔